अभी आपको अहम खबर देंगे। फील्ड मार्शल की तेहरान आमद। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तेहरान आमद बड़ी और अहम खबर है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तेहरान पहुंचे हैं और इस वक्त ये तस्वीरी मनाजिर भी हम आपको दिखा रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तेहरान आमद। ISPR के मुताबिक सैयद आसिम मुनीर फील्ड मार्शल तेहरान पहुंचे हैं और उनके पहुंचने पर जो उनकी मुलाकात हुई है ये उसके तस्वीरी मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तेहरान आमद। वजीर खारजा अब्बास इरागची ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया। गर्मजोशी से ये इस्तकबाल किया गया जिसके तस्वीरी मनाजिर इस वक्त हम आपको समा की स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। बड़ी खबर है, अहम खबर जिससे मुतालिक आपको अपडेट करें। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तेहरान आमद। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इरागची ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया और तस्वीरी मनाजिर में अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बहुत गर्मजोशी के साथ, बहुत बेहतरीन तरीके से, शानदार तरीके से फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया गया है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तेहरान आमद और ईरानी वजीर खारजा अब्बास इरागची ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया है। पाकिस्तानी वफ्द यहाँ पर पहुँचा है, फील्ड मार्शल यहाँ पर पहुँचे हैं। सैयद आसिम मुनीर की तेहरान आमद और अपडेट ये आ रही है कि ईरानी वजीर खारजा अब्बास इरागची ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया है। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल, पल पल बदलती सूरत हाल के तनाजुर में इंतहाई अहम दौरा फील्ड मार्शल का हम इसे कह सकते हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तेहरान आमद और ईरानी वजीर खारजा अब्बास इरागची ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया है। गर्म है और फील्ड मार्शल यहाँ पर मौजूद हैं। ये इस वक्त तस्वीरी मनाजिर समा अपने नाजरीन को दिखा रहा है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इरागची ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया है और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तेहरान पहुंचे हैं। बड़ी खबर है, अहम खबर है जिससे मुतालिक आपको अपडेट करें। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तेहरान पहुंचे हैं। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इरागची ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया है और ये तस्वीरी मनाजिर इस वक्त आप समा की स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं। गर्मजोशी के साथ इस्तकबाल किया गया, ज़बरदस्त तरीके से इस्तकबाल किया अब्बास इरागची ने जो कि वजीर खारजा है। और इसी पर बात करेंगे, सुमेरा खान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सुमेरा, इंतहाई अहम दौरा फील्ड मार्शल का हम कह सकते हैं, क्या तफसील है? बहुत ही अहम दौरा है ये और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर इस वक्त खुद तेहरान में मौजूद हैं और ये इंतहाई आला सतह का डेलीगेशन है जिसको वो लीड कर रहे हैं और तेहरान जाने का उनका फैसला इसी हवाले से गर्दाना जा सकता है कि अब वो चाहते हैं कि खित्ते को इस तमाम तर एक हैप हैजर्ड सिचुएशन से निकाला जाए। वो दूसरा राउंड जो टॉक्स का जिसका जिक्र किया जा रहा है, जिससे कल अमेरिकी सदर ने भी जिक्र किया कि वो इस्लामाबाद की तरफ इंक्लाइंड है, तो इसका मतलब है चीजें अपने आखिरी मराहिल में, फैसला कुन मराहिल में दाखिल हो रही हैं। फील्ड मार्शल का खुद तेहरान जाना, जबकि इस वक्त तेहरान में ज्यादातर वफूद की आमद नहीं हो रही क्योंकि उनकी एयर स्पेस बंद है। फील्ड मार्शल का खुद वहां जाना वाज़ेह सबूत है इस बात का कि अब बहुत जल्द एक फैसला कुन मरहला जो है वो आ सकता है जिसमें इन तमाम तरतीब नेगोशिएशन को आखिरी मराहिल में दाखिल किया जाए और रीजन के हवाले से अहम फैसले जो है वो मुतवक्के हैं इस वीकेंड में। और सोमवार तक की इसकी ब्रैकेट है कि सोमवार तक इस हवाले से फाइनल आउटकम निकल सकता है ईरान और अमेरिका के माबैन। सही, ठीक, इसी पर बात करेंगे। सीनियर एंकर पर्सन तलत हुसैन साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तलत साहब, बहुत बड़ी डेवलपमेंट हम इसे कह सकते हैं, जैसे कि सुमेरा भी बता रही थी कि अभी जो तेहरान की बेसिस बंद है उतनी एक्टिव नहीं है और फिर खुद फील्ड मार्शल का जाना, और कल भी हम यही बात कर रहे थे कि दूसरा दौर इस्लामाबाद में इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। सर, क्या कॉमेंट करेंगे? देखें, ये हाईएस्ट लेवल के ऊपर जो कॉन्टेक्ट है ये आपको इस बात का एहसास दिलाता है कि कैसे मामलात इख्तितामी स्टेज के ऊपर खड़े हैं। ये सिर्फ फाइन ट्यूनिंग नहीं हो रही, ये इख्तितामी स्टेज की तरफ ले जाया जा रहा है और जो इत्तेफाक के राय डेवलप हुआ उसको ईरान के अंदर जाकर उनकी क़यादत के साथ बराह रास्त अप्रूव करवा कर फिर सेकंड राउंड और हतमी राउंड शुरू होगा। ईरानी डेलीगेशन जब यहाँ पर मौजूद था वो उस वक्त उनके बारे में कहा गया कि आप तो इस ड्राफ्ट के ऊपर अपनी क़यादत के साथ टेलीफोन के ऊपर बात कर लें और हम आपको सिक्योर लाइन फराहम कर सकते हैं। तो नाज़रीन को हम बताते चलें कि जो ईरानी वफद था उसने ये करने से इनकार कर दिया क्योंकि उनका मानना ये था कि टेलीफोन के सिग्नल्स के जरिए उनकी क़यादत की लोकेशन का अंदाज़ा हो जाएगा और वो फिर हाल ये खतरा मोल लेना मुनासिब नहीं समझती। सही। अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का वहाँ पे जाना
ہائیسٹ لیول کے اوپر. ظاہر ہے وہاں پہ مجتبیٰ خامنئی کے ساتھ بات ہوگی, ان کے جو ہیں ریولیوشنری گارڈ ان کے ہیڈ سے بات ہوگی, ان کی جتنے فورسز کے ریپرزینٹیو ہیں ان سے بات ہوگی, صدر سے بات ہوگی. تو تمام لوگوں کی منشا اور اپروول لے کر تو پھر دوسرے راؤنڈ کا آغاز ہوگا. چیف آف ڈیفینس فورسز کا وہاں پہ جانا واضح انداز سے آپ کو اشارہ دے رہا ہے کہ اب صرف ایران کی اعلیٰ ترین قیادت کی طرف سے اسباق میں جواب آنا باقی ہے, باقی تمام معاملات طے ہیں. صحیح. طلعت صاحب, اگر ہم اس چیز کو اس طریقے سے ریلیٹ کریں کہ وزیر اعظم بھی سعودی عرب پہنچے ہیں ایک بڑے وفد کے ہمراہ, اور ابھی کچھ دیر میں ان کی محمد بن سلمان سے بھی ملاقات ہوگی, تو دونوں چیزوں کو کنیکٹ ہم کر لیتے ہیں, پھر آپ اس پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ جی دیکھیں, پرائم منسٹر کا جو دورہ تھا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ سے ذرا پہلے طے ہو چکا تھا, لیکن آپ نے درست فرمایا کہ جو کیپٹلز ہم ٹچ کر رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب, وہ قطر بھی ٹچ کر رہے ہیں, وہ انطالیہ میں طیب اردگان سے بھی ملاقات کر رہے ہیں, وہ سعودی عرب کے اندر MBS سے ملاقات کر رہے ہیں. یہ وہ تینوں ممالک ہیں جنہوں نے بہت اچھی معاونت کا کردار ادا کیا ہے. یہ بھی یاد رکھیں کہ اس ڈیل کا بہت سارا حصہ اس کو سنبھالنے کے لیے سعودی عرب کا بھی رابطہ ہوا ہے ایران کے ساتھ ہائیسٹ لیول کے اوپر. اور آج کی جو حیران کن خبروں میں سے ایک خبر بنی, اگرچہ میں سے جو کچھ انفارمڈ ہے ان کے لیے حیرانی نہیں تھی, کہ UAE نے بھی ایران کے ساتھ رابطہ کیا ہے. تو آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ یہ جو ڈیل ہے یہ صرف ایک ہی کیپٹل سٹی کے اندر یا دو کیپٹل سٹیز کے اندر نہیں ہے, یہ تمام رابطے اس کے اوپر تمام کیپٹلز کو ایک لائن میں لانے کے لیے ہیں. تو کچھ معاملہ وزیر اعظم نے سنبھالا ہوا ہے, لیکن جو کور معاملہ ہے کہ ایران کی اعلیٰ ترین قیادت سے براہ راست فیس ٹو فیس بات کر کے, ان سے تمام تفصیلات طے کر کے, ان کی طرف سے جو وعدے ہوں گے ان کو کنوے کر کے, تو پھر آپ سیکنڈ راؤنڈ کا آغاز کریں گے. ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتا ہے کہ جب بڑی بڑی ڈیولپمنٹس اسلام آباد میں ہونے والی ہیں تو پھر وہ صرف یہ نہیں کہہ رہا کہ ملاقات ہونی ہے, تو بہتر ستور وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ ایک حتمی کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے. اس کے ساتھ بات کی بالکل. طلعت صاحب, ہم کل بھی تو یہی بات کر رہے تھے کہ فینالے ہے یہ. ندیم ملک صاحب بھی مجھے جوائن کر چکے, انہیں بھی شامل گفتگو کریں گے. ملک صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں وہ تہران پہنچے ہیں, اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, بہت اہم ہم اسے کہہ سکتے ہیں. ملک صاحب کیا کامنٹ کریں گے؟ بہت سگنیفیکنٹ ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ایران کی جانب سے آفیشلی کنفرم کیا گیا تھا, اور ان کے جو فارن منسٹری کے ترجمان ہیں انہوں نے آن ریکارڈ یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ جو امریکہ کی نئی تجاویز ہیں وہ پاکستان کے ذریعے اس کے اوپر مزید ایکسچینجز جو ٹیکس وغیرہ کی گئی ہیں وہ پاکستان کے ذریعے ایکسچینج ہو رہے ہیں. تو پاکستان کی طرف سے لیڈ فگر جو ہیں وہ اس سارے پروسیس کے اندر وہ تو فیلڈ مارشل ہیں, ساتھ ہی ساکھدار ان کو اسسٹ کرتے ہیں. تو فیلڈ مارشل کا خود جانا اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ایڈوانس اسٹیج کے اوپر وہ تجاویز ہیں, اور اس کی حتمی منظوری سے پہلے یقیناً وہ چاہیں گے کہ کالیباف سے, کراچی سے یا کسی اور بھی سینئر لیول سے اگر IRGC کے لوگ ہیں, کیونکہ IRGC کا انفلوئنس علی خامنئی صاحب کی شہادت کے بعد ایران میں بہت بڑھ چکا ہے. تو ممکنہ طور پر فیلڈ مارشل کے اسٹے کے دوران جتنی ہائی پروفائل وہاں میٹنگ ممکن ہے وہ ساری آج اور کل میں ہوں گی, اور اسی کے نتیجے میں ایک حتمی فیصلہ ہوگا جس میں اسٹیٹ آف ہارمز کا معاملہ شامل ہو, یا نیوکلیر کے حوالے سے اسٹاک فائلز کا کیا کرنا ہے, یا کس لیول کے اوپر انریچمنٹ کو فریز کرنا ہے. یہ ساری باتیں کبھی امید ہے کہ فیلڈ مارشل کے اسی وزٹ کے دوران میں ایک براڈر انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی, جس کے بعد ایرانی ڈیلیگیشن کو پاکستان اسلام آباد آنا چاہیے, اور ادھر سے امریکہ کا ایک ڈیلیگیشن, جس کے دوران سے ممکنہ طور پر دونوں ممالک کے درمیان ایک ایگریمنٹ کی سائننگ کی توقع رکھی جانی چاہیے. جی ٹھیک ہے, ساتھ رہے گا ملک صاحب. آپ ابصار صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ابصار صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کریں گے. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. فیلڈ مارشل کا تہران پہنچنا اور وزیر اعظم پاکستان کا سعودی عرب پہنچنا, سر دونوں بہت بڑی ڈیولپمنٹس ہیں اور ایڈوانس سٹیج ڈیولپمنٹ ہم اسے کہہ سکتے ہیں. کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ دونوں معاملات کو؟ دونوں معاملات بہت اہم ہیں, اور ظاہرہ خطے میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں پاکستان کی سعودی عرب کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہاں پہ فائنانس کے ایشوز اور سیکیورٹی کے ایشوز سعودی عرب کے ساتھ ڈسکس کرنے کے لیے ایک ٹیم وہاں ہے, دوسری ٹیم ہماری ایران میں ہے.
تو وہ جو لوگوں کے ذہنوں میں سوالات ہیں کہ جو نئی ایکویژن بن رہی ہے مڈل ایسٹ میں، اس میں ایران اور سعودی عرب کے درمیان پاکستان کیسے بیلنس کریٹ کرے گا، تو وہ پاکستان نے بیلنس کریٹ نہ صرف کر کے دکھایا ہے بلکہ اب سب دیکھ رہے ہیں اسی طرح کرے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو امریکہ سے میسیجنگ ہو رہی ہے اس کے بارے میں ایران سے بات کرنا اور اس طریقے سے کرنا تاکہ کوئی چیز لیک نہ ہو، وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اسرائیل کی تو پوری کوشش ہے کہ اس کو سیبوٹاج کیا جائے۔ اور تیسرا ایک بہت واضح میسج فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ایران جا کر دیا ہے کہ ایران تنہا نہیں ہے۔ دیکھیں پچھلے جب سے جنگ لگی ہے ایران میں کوئی فورن ڈگنیٹری نہیں گیا، اور وہاں جانا اور اس وار، ابھی وہ وار زون ہے اور نو فلائی زون ہے، وہاں فلائی کر کے پاکستان کے فیلڈ مارشل کا جانا، دوسری طرف اکراس گلف پاکستان کی فوج ابھی پہنچی ہے سعودی عربیہ میں، تہران میں، تو پورا جو وہاں مڈل ایسٹ کا جو نیا سیکیورٹی کا میپ بن رہا ہے اس میں پاکستان اپنے آپ کو اسرٹ کر رہا ہے کہ مطلب دس از آر بیک یارڈ، اور ہم اس پہ ہمارا حق ہے اور ہم اس حق کو جتا رہے ہیں۔ تو اپنا جو اسلامی ممالک کے درمیان ایک جنگ کا خطرے سے آگے بات نکل کے اب تو ان کو قریب لانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور پاکستان انشاءاللہ اس کو میرا خیال لے آئے گا۔